أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق صلوات والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المغربين والمشرقين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد. اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين ورحمة الله وبركاته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی کے نام سے ابتدائی کلام کہ بے شک جو رحمان ہے اور رحیم ہے. آپ کی خدمت میں مسلسل قرآن مجید کی ابتدائی آیات پر گفتگو. توحید کا تذکرہ، اللہ کی وحدانیت پر بات، ظاہر ہے کہ قرآن معجزہ ہے، اور نہ صرف قرآن معجزہ ہے بلکہ اہل بیت بھی معجزہ ہے. جیسے قرآن پاک و پاکیزہ ہے ویسے ہی اہل بیت کے قریب بھی کوئی رجس آ نہیں سکتا. جیسے قرآن طیب و طاہر ہے اہل بیت بھی طیب و طاہر ہے. قرآن کا چھوٹے سے چھوٹا سورہ قرآن ہے، بڑے سے بڑا سورہ قرآن ہے. اہل بیت کا بڑے سے بڑا بھی پاک ہے اور چھوٹے سے چھوٹا بھی پاک ہے. بڑے سے بڑا بھی محمد ہے اور چھوٹے سے چھوٹا بھی محمد ہے. قرآن کی ایک ایک آیت اہم ہے، اہل بیت کا ایک ایک بشر اہم ہے. اللہ نے اس نور کو سب سے پہلے خلق کیا اور ہمارے لیے روئے زمین پر، ہماری ہدایت کے لیے روئے زمین پر پیکر بشری میں اتارا. جب اللہ نے یہ چاہا کہ پہچانا جاؤں تب اس نے انہیں زمین پر بھیجا، ورنہ نہ جانے کیسے کیسے خدا زمین پر پیدا ہو گئے اور لوگ ان کے آگے سر جھکانے لگے. اور ان جھکے ہوئے سروں کو اٹھانے کے لیے، ان گمراہ لوگوں کی ہدایت کے لیے، انہیں جہالت کے اندھیروں سے نکالنے کے لیے، انہیں ظلمت سے نور تک لانے کے لیے
अल्लाह ने हिदायत का एक कसीर सिलसिला कायम किया, वरना दावाए खुदाई कभी नमरूद ने किया तो कभी फिरौन ने किया, कभी सामान ने किया, कभी कारून ने किया, कभी, और बाकायदा लोग सर झुकाते हैं। सबसे जालिम व जाबिर हाकिम वक्त नमरूद था, दावाए खुदाई कर रहा था। नमरूद ने दावाए खुदाई किया, और देखिए अब हम जिस जमाने में जी रहे हैं ना, यहां पर कोई भी चीज मुश्किल नहीं है। मुझे तो हैरत होती है कि 1448 बरस पहले एक दीन आया और उसे भी लोग समझ नहीं पा रहे हैं और फिरकों में तकसीम होते चले जा रहे हैं, जबकि साइंस और टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की कर ली है कि नमरूद के जमाने का हाल आज हमें पता चल रहा है। हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो की खुदाई हुई, आसारे कदीमा निकले, हमें पता चला कि यहाँ पर कैसे लोग बसते थे, कैसी कौम बसती थी, कैसा उनका खाना पीना क्या था, उनका रहन सहन क्या था, उनका तौर तरीका क्या था, वो कौन, एक एक बात पता है। 1448 बरस पहले कोई बहुत मुद्दत नहीं है। कौन सा दीन आया था, क्या कवानीन इलाही थे, हमें नहीं पता। एक यहूदी शख्स गुजरा, हैमरेट, उसने किताब लिखी है। देखिए फिरौन बड़ा जालिम बादशाह था, और उसने एक बार, बच्चों थोड़ी सी तारीख पढ़, बच्चों के इल्म में इजाफे का सबब बनेगा। उसने अपने चंद मुमारों को बुलाया, इंजीनियर्स, तारीख लिख रहे तीन, ये हैमलेट ने लिखा है अपनी किताब में। 3 मुमारों को बुलाया, इंजीनियरों को, और उससे उनसे कहा कि ऐसा महल तैयार करो कि जिसमें 3 तवील इमारतें हो, और उनके साथ 4 नुजूमियों को भी, ये वो अपनी किताब में लिख रहा है, 4 नुजूमियों को बुलाया। नुजूमी क्या करते थे कि तारीख बताते थे, फ्यूचर बताते थे, आने वाला वक्त बताते थे, सितारे देखते थे कि आने वाले वक्त में तेरी हुकूमत का ये हाल होगा, तेरी हुकूमत ऐसे चलेगी, तेरी हुकूमत वैसे चलेगी, और ये कोई बड़ी बात नहीं है। आज भी सितारा परस्त हैं और सितारों को देखकर बताते हैं। उन लोगों ने एक कसर बनाया बड़ी मेहनत और मशक्कत से, और उसकी 3 मीनारें, और जब फिरौन को नमरूद को देखने के लिए बुलाया तो देखते हैं कि 3 के बजाय वो 5 मीनारें। तो उन मुमारों को भी हैरत हुई कि हमने तो 3 बनाई थी, ये 5 कैसे? तो उसने कहा कि हमने तुमसे 3 मीनारें कही थी, ये 5 कैसे बनी? पूरी बिल्डिंग गिरा दो, पूरा कसर मिटा दो। पूरा कसर मिटवा दिया उसने, और दोबारा से उनसे कहा कि दोबारा से पूरा कसर बनाओ। उन्होंने दोबारा से कसर बनाया, और फिर 3 इमारतें बना, 3 मीनारें उसमें बनाई। और जब नमरूद को लेकर साथ में आए कि अब उसको दिखाएं कि भाई कैसा बना है, बड़ी मशक्कत और मेहनत से बना, और इतना जाबिरो जालिम बादशाह था कि अगर कोई सर ना झुकाए, जब सवारी निकलती अगर किसी ने सर नहीं झुकाया तो सर काट दिया। ना सिर्फ सर काटता था, हाथ पैर काट देता था। भाई तारीख लिख रही है, कोई चीज तारीख से तो पोशीदा नहीं है। तो जब उसने देखा फिर 3 के बजाय 5, तो कहा तुम हमारी हुक्म उदूली कर रहे हो। अब ये लोग परेशान, रात रात भर सर जोड़कर सातों की सातों बैठे कि हमने तो 3 बनाई थी, ये 5 कैसे हो गई? तो बहरहाल सर काट के, हाथ पैर काट के जिंदा दफन करवा दिया। तो जब हैमरेट ने वो खुदाई करवाई इराक में, और ये वहां पूरा शहर निकला, और ये 7 कब्रें निकली, तो इनमें से 7 पे तख्तियां लगी थी, एक कब्र पे तख्ती लगी थी, उसका तर्जुमा कराया। कई बरस गुजर गए,
تقریباً 100 سال کے بعد جب ان تختیوں کو پڑھ کے ان کا نتیجہ نکلا، کیونکہ ان تختیوں پر جو زبان تھی وہ عراق کی سب سے قدیمی زبان تھی، جب ان کو پڑھ کر نتیجہ نکلا تو اس میں انہوں نے یہ لکھا تھا، وہ تو مر گئے ہوں گے تو جن لوگوں نے یہ لکھا کسی کو بتایا ہوگا، کسی کو کہا ہوگا، چیزیں آشکار ہوئی، اس پہ یہ لکھا تھا کہ ہم کو نمرود نے قصر بنا، ہم حیرت میں تھے کہ ہم 3 عمارتیں بناتے 5 کیسے بن گئی، لیکن ہم اس راز سے واقف ہو گئے تھے کہ یہ 5 میناریں کیسے بن جاتی ہیں۔ ہمیں پتا چل گیا تھا کہ نمرود کی حکومت میں ایک ایسا بندہ آئے گا، ایک ایسا شخص آئے گا کہ جو نمرود کی حکومت کو نیست و نابود کرے گا۔ ہمیں یہ بات پتا چل گئی تھی مگر یہ ہم بتا نہیں سکتے تھے، اس کے باوجود نمرود نے ہمیں زندہ دفن کروا دیا، ہاتھ پیر کٹوا کے۔ ہم کو یہ بات پتا چل گئی تھی۔ اور جب اس کے بعد اس نے آخری جملہ، یہ ہیمریڈ نے لکھا ہے ترجمہ، اس کے بعد آخری جملہ اس نے لکھا ہے کہ پنجتن کے چاہنے والوں انصاف سے بتاؤ میری اس میں کیا خطا، ہماری اس میں کیا خطا۔ یہ اس نے اپنی کتاب میں لکھا۔ اچھا کتاب بھی کہیں نہیں، ابھی موجود ہے کتاب، یہ سب چیزیں ابھی موجود ہیں۔ پنجتن کے چاہنے والوں بتاؤ اس میں میری کیا خطا ہے۔ اور جب ان لوگوں کو مار دیا اسی رات نمرود کے قصر کا پرچم جس پہ عقاب کی تصویر بنی تھی، وہ تاریخ لکھ رہی ہے، نمرود کے قصر میں نصف رات کے بعد ایک چیخ کی آواز سنائی دی تو گھبرا کر تمام سپاہی دوڑے کہ آخر یہ چیخ کی آواز کیسی ہے۔ جب پہنچے تو کہا کہ تم لوگ کیسے حفاظت کر رہے ہو قصر کی؟ کہا ہوا کیا؟ کہا ایک نوجوان یہاں پر آیا تھا، اس کے ہاتھ میں تلوار تھی اور اس نے کہا تھا میں تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالوں گا، اور اس کے پیچھے 14 نور نظر آ رہے تھے۔ یہ سب محل کے اندر آئے کیسے؟ یہ سب محل کے اندر کیسے آئے؟ نجومیوں کو بلایا، سارے نجومی دربار میں اکٹھا ہوئے، پوری طاقت نجومیوں نے لگا دی، زمین اور آسمان کے قلابے ملا دیے، ذائچے کھینچے گئے، تحقیق کی گئی، اور تمام نجومیوں نے سر جوڑ کر یہ نتیجہ نکالا کہ ایک شخص ایسا، ایک بچہ ایسا تیری سلطنت میں پیدا ہونے والا ہے جو تیری حکومت کو ختم کر دے گا۔ کہا تقریباً 10 مہینے 10 مہینے۔ یہ سب تاریخ تو ذاکرین کچھ تو پڑھتے ہیں، چیزیں کچھ تو سنی ہوں گی کہ مرد اور عورت کو علیحدہ کر دیا گیا کہ کوئی ساتھ میں نہیں رہے گا، اور پتہ کرو کہ کسی کے گھر ولادت تو نہیں ہوئی۔ اور اچانک سے ایک دن ایسا ہوا کہ قصر نمرود ہلنے لگا۔ اس نے نجومیوں کو بلایا، کہا یہ قصر ہل کیوں رہا ہے؟ کہا وہ بچہ آ چکا ہے دنیا میں، وہ بچہ دنیا میں آ چکا ہے۔ پھر تاریخ نے یہ لکھا کہ شہر سے باہر ایک نوجوان زن و شوہر بیٹھے ہوئے ہیں، آغوش میں خوبصورت بچہ ہے، آغوش میں خوبصورت بچہ ہے۔ ماں اس بچے کو وہیں لٹاتی ہے، پتھر سے ڈھانکتی ہے، شہر آ جاتی ہے، دونوں زن و شوہر مزدوری کرتے ہیں، واپس پلٹتی ہے جب بچے کی بھوک کا ٹائم ہوتا ہے۔ اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دیر ہو جاتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ بچے کا انگوٹھا منہ میں ہے، ایک انگوٹھے سے دودھ جاری ہے، دوسرے سے شہد جاری ہے۔ نہیں کہاں پہنچ پائی، ابھی نہیں سمجھی۔ جناب ابراہیم کی ماں کو اگر پہنچنے میں دیر ہو جاتی تھی تو اللہ جناب ابراہیم کے کھانے کا انتظام ابراہیم کے ہاتھوں میں دے دیتا تھا۔ تو کیسے ہے وہ مسلمان جو یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے دائی حلیمہ کا دودھ پیا ہے؟ صلوات بر محمد۔ اور جناب ابراہیم پلنے لگے، پتہ بھی نہیں چلا کب 16 برس کے ہو گئے اور نمرود کے ہیکل میں داخل ہو گئے 16 برس کی عمر میں، اور یہ بتوں کی مخالفت کرنے لگے، بتوں کی مخالفت کرنے لگے۔ اور اس کے بعد کہا کہ تم کسے خدا مانتے ہو؟ کسے خدا مانتے ہو؟ تو کوئی کہہ رہا ہے چاند کو مانتے ہیں، تو کہا اچھا اب بیٹھے دیکھ رہے، ڈوب گیا۔ کہا نہیں یہ خدا نہیں ہو سکتا،
जो डूब जाए वो खुदा नहीं होता है। सूरज को खुदा मान रहे हैं, अब बैठे देख रहे हैं, जब गुरूब हो गया कान नहीं, जो डूब जाए वो खुदा नहीं हो सकता है, जो डूब जाए वो खुदा है। और फिर ऐसा हुआ कि एक दिन ये सब मेले में गए, तो जनाब इब्राहिम ने एक हथौड़ा उठाया और बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया। बुतों को तोड़ने के बाद जो सबसे बड़ा बुत था उसके गले में वो जिससे तोड़ा था वो हथौड़ा मैं रस्सी के डाल दिया। जब ये सब वापस आए तो देखा कि सारे बुत टूटे पड़े। ये कैसे टूट गए? तो कहा वही एक है जो मुखालिफत करता है, उसी ने तोड़े होंगे। जनाब इब्राहिम कहीं भागे नहीं, कहीं गए नहीं, वहीं टहल रहे। कहा तुमने तोड़े हैं? कहा इसी से पूछो। कहा ये कैसे बताएगा? कहा भाई मुझे तो लग रहा है इसी नहीं तोड़े। कहा कैसे? कहा भाई हथौड़ा तो इसी के गले में पड़ा हुआ है, इसी से पूछो। कहा ये नहीं बोल सकता। कहा मुझे तो ये लग रहा है यही चल के गया है, सबको मार दिया। कहा नहीं ना, ये चल सकता है। तो कहा जब ये चल भी नहीं सकता, ये बोल भी नहीं सकता, तो ऐसे को खुदा क्यों मान रहे हो जो ना बोल सकता है ना चल सकता है? जो ना बोल सके, जो ना कह सके, वो खुदा नहीं होता है। पूरी तवज्जो है। आप है इस किस्म के मुसलमान कि आप ये मान लें कि जो बोलता है वो खुदा होता है? कि सवाल आया ज़हन में कि नहीं आया? जनाब इब्राहिम कह रहे हैं जो बोले ना बता सकता है, ना बोल सकता है, ना चल सकता है, ये कैसा खुदा है? तो क्या हम ये मान ले कि जो बोलता है वो खुदा होता है, जो सुनता है वो खुदा होता है? अल्लाह कह रहा है ना दुखूल है ना खुरूज है, ना कुछ दाखिल हो सकता है ना कुछ बाहर हो सकता है। जो बोल दे वो खुदा नहीं होता, जो देखे वो खुदा नहीं। देखता है मगर आंख नहीं होती है, सुनता है मगर कान नहीं होते हैं, बोलता है मगर जबान नहीं होती है। इसका मतलब ये हुआ, मगर वो तो कह रहा है, इब्लीस से कह नहीं रहा है मा मना कान तस्जुदु लिमा खलक़तु बियदिही, क्यों नहीं सजदा कर रहा उसे जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया है? यही तो जुमले हैं। उसे क्यों नहीं सजदा कर रहा जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया है? तो क्या अल्लाह के हाथ है? अब ये सब सवाल है, यही सब सवाल है। अब जिस बारीक लकीर का कल जिक्र किया था वो ज़हनों में रखिएगा। हाथ रखता नहीं है, आदम को बना रहा है। जबान रखता नहीं है मगर बोल रहा है। कान रखता नहीं है मगर सबकी सुनता है। ख्वाब में आ जाए तो खुदा नहीं, छूने में आ जाए तो खुदा नहीं, दिखाई दे जाए तो खुदा नहीं, बोल दे तो कुछ खुदा नहीं, बना दे तो खुदा नहीं। फिर ये क्या हुआ कि कुन कहा और सब कुछ बन गया। अच्छा बन गया तो कह देता कि बन गया, कह रहा है मैंने अपने हाथों से बनाया है। सलवात बर मोहम्मद। अब जनाब इब्राहिम नमरूद के महल में दाखिल हो गए। इतना जालिम और जाबिर हाकिम, कोई सर ना झुकाए तो सर काट देता है, हाथ पैर काट के जिंदा दफन करवा देता है। जनाब इब्राहिम दरबार में दाखिल हो गए नमरूद के। मनासरा हुआ, कहा तुम्हारा खुदा कौन है? कहा मेरा खुदा जिंदगी देता है, मेरा खुदा मौत देता है। कहा अच्छा। वो पास में एक बैठा था, उसको मारा, वो मर गया। और जिसे हुक्म दे दिया था फांसी का, उसको फांसी होने जा रही थी, कहा छोड़ दो। कहा मैंने देखो ये मौत भी दे दी और उधर जिंदगी भी दे दी, मैं जिंदगी और मौत देने वाला हूं। कहा अच्छा, मेरा खुदा वो है जो मशरिक से आफताब निकालता है और मगरिब में डुबोता है। तब मानो जब तू मगरिब से निकाल दे। जनाब इब्राहिम के जुमले को तारीख ने महफूज कर लिया और ये जुमला अधूरा रह जाता अगर एक रोज हम ये ना देखते कि मौलाए कायनात बैठे हुए हैं, जानू पर सरे रिसालत माब है। देर हो गई, आकुल अली नमाज नहीं पढ़ी। तो कहा कैसे पढ़ता? आपका सर जानू पे, क्या जमीन में रख देता? एक जुमले तारीख के, क्या जमीन में रख देता? एक बार इशारा किया, आफताब पलटा, अली ने नमाज अदा करी।
ہے نا کوئی ایسا کہ جس کا نماز انتظار کرتی ہے؟ اب لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو علی کے اشارے پر نہیں چلتے، ہم قرآن سے سب کر لیتے، ہم علی کے اشارے پر نہیں چلتے۔ کیسے نہیں چلے علی کے اشارے پر؟ آپ بتائیے، علی نے سورج کو پلٹایا؟ بھئی بچے کیا سنتے ہو تم لوگ مجلس میں؟ سورج پلٹتا ہے؟ سورج چلتا ہے؟ چاند چلتا ہے؟ نہیں چلتے۔ کیا چلتا ہے؟ ارتھ چلتی ہے۔ یس، ایسے بولا کرو۔ زمین چلتی ہے، چاند اور سورج نہیں چلتا ہے۔ ہم مان لیجیے کہیں جاتے ہیں، مثال کے طور پر ہم کہیں جا رہے، بامبے جا رہے ہیں، تو ہم پوچھتے ہیں بھائی آ گیا بمبئی کا اسٹیشن آ گیا؟ تو کیا اسٹیشن آتا ہے؟ نہیں نا، ہم ادھر جا رہے ہیں، وہ نہیں آ رہا ہے، ممبئی نہیں آ رہا ہے۔ علی نے سورج کو نہیں پلٹایا، زمین کو گھمایا۔ لوگ کہتے ہیں ہم تو علی کے اشارے پر نہیں چلتے، تو بھیا علی نے سورج نہیں پلٹایا۔ سورج کہاں پلٹتا ہے؟ زمین کو گھمایا، جتنے زمین پر تھے سب گھوم گئے۔ بھئی جتنے زمین پر تب سب چلے نا علی کے اشارے پر۔ تو کہا میرا خدا وہ ہے جو مشرق سے نکالتا ہے مغرب میں غروب کرتا ہے۔ اب مناظرہ تو جیت گئے، مناظرہ جیت گئے جناب ابراہیم نمرود سے۔ تو جب مناظرہ کوئی جیت لے سامنے والا، پھر پریشان ہو جاتا ہے، کھسیا جاتا ہے، پھر سزا دیتا ہے، کہا جلاؤ آگ اور ڈالو ان کو آگ میں۔ یہ ساری تاریخ تو پتا ہے نا۔ کتنی منو لکڑیاں ڈالی گئی تھی جناب ابراہیم کو جلانے کے لیے۔ لوگ منتیں مانتے تھے اور منو لکڑیاں لا کے ڈال دیتے تھے، کیونکہ خدا کے وہ مخالف ہے، ہمارے خدا کو برا کہہ رہا ہے۔ نمرود خدا ہے نا، خدا کو برا کہہ رہا ہے، منت مانو ہماری منت، ڈال دو اس میں آگ، اور سب اس میں آگ بڑھتی جا رہی بڑھتی جا رہی بڑھتی جا رہی ہے، اور اتنی آگ بڑھی کہ تاریخ لکھ رہی ہے اگر کوئی پرندہ اوپر سے گزرتا تھا تو جل جاتا تھا۔ اتنی آگ ایک جناب ابراہیم کو جلانے کے لیے، ایک من لکڑی لاتا اور جناب ابراہیم جل جاتے۔ ایک انسان کو جلانے کے لیے کتنی، 1 من 2 من 10 من کتنی لکڑی چاہیے؟ مگر جانتا تھا کہ میں خدا نہیں ہوں، یہ جانتا تھا کہ میں خدا نہیں ہوں۔ ایسی سزا دو کہ تاریخ میں کوئی خدا کے مخالف میں نہ پائے، کوئی خدا کے مقابل میں نہ پائے، ایسی سزا دو ابراہیم کو۔ یہی تو کربلا میں ہوا، 72 تھے، 72 میں کوئی 90 برس کا، کوئی 6 مہینے کا، کوئی 7 سال کا، کوئی 13 سال کا، اور لشکر کتنا تھا؟ 3 لاکھ کا لشکر۔ معتبر کتابوں میں نے جو پڑھا 3 لاکھ کا لشکر۔ کیوں؟ وہ تو جنگ بھی نہیں کرنے آئے تھے، چند نفوس کے لیے اتنی کثیر تعداد، اس لیے کہ جانتے تھے کہ ایسی سزا اور ایسا ظلم کرو کہ کبھی تاریخ میں کوئی اٹھے نہیں۔ مگر تاریخ تو پلٹ گئی نا۔ نمرود نے ابراہیم کے لیے آگ روشن کروائی، آگ جلتی رہی، آگ اتنی جلی کہ نمرود کو اب ابراہیم کو ڈالا کیسے جائے آگ میں۔ وہ پھر آیا مدد کے لیے، کہا یہ کون سی پریشانی کی بات ہے، منجنیق بناؤ، منجنیق بنا کے نمرود کو آگ میں ڈالو۔ منجنیق بنائی گئی، جناب نمرود کو، جناب نمرود نے جناب ابراہیم کو آگ میں ڈلوایا۔ ادھر جناب ابراہیم آگ کی طرف چلے، منجنیق میں بیٹھ کر ادھر وہ پریشان ہوا، پالنے والے تیرا خلیل ہے، تیرا دوست ہے، آگ کی طرف جا رہا ہے۔ کہا اچھا تمہیں پریشانی ہے تو جاؤ، چلے جاؤ۔ چلے جناب ابراہیم، کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، میں مدد کروں؟ کہا پریشانی ہے، مسئلہ ہے، مگر تم سے مدد نہیں چاہیے، جس سے چاہیے وہ خوب جانتا ہے۔ یہ جملہ سنا ہوا جملہ ہے نا، میں نے تو دہرایا ہے۔ تم سے مدد نہیں چاہیے ہے، جس سے چاہیے وہ خوب جانتا ہے۔ اگر جناب ابراہیم اس دن مدد مانگ لیتے جبریل سے تو یقین جانیے آج مسلمان یا جبریل یا جبریل۔ اس لیے دیکھیے محمد کی سنت تو بھول گئے مگر ابراہیم کی سنت یاد ہے۔ ادھر بقرعید آتی ہے، چاروں طرف بکرے نظر آتے ہیں، گوشت نظر آتی ہے، جناب ابراہیم کی سنت ہے، جناب ابراہیم کی سنت ہے۔ محمد کی سنت بھول گئے،
भैया कितना मुहर्रम में शोर नहीं होता है। नबी का नवासा नो के नेजा पर सर बुलंद हो गया, शोर नहीं है। जनाब इब्राहिम ने बेटे के गले पर छुरी चलाई, सुन्नत इब्राहिम है। जनाब हाजरा सफा और मरवा के दरमियान दौड़ी इस्माइल को पानी की तलाश के लिए, सही की, कोशिश की, बड़ी अच्छी बात है। मुसलमानों ने सुन्नत बना ली, कोशिश करो, दौड़ो, दौड़े जाओ, दौड़ रहे। जनाब इब्राहिम की सुन्नत पर भी अमल कर रहे हैं, जनाब हाजरा की सुन्नत पर भी अमल कर रहे हैं, जनाब इस्माइल की सुन्नत पर भी अमल कर रहे हैं। खूब जानते थे इब्राहिम कि एक वक्त ऐसा आएगा, अगर आज मैंने कह दिया जिब्रील मदद कर दो, ये मुसलमान सब जिब्रील से मदद मांगने लगेंगे। कहा जिब्रील जिससे मदद मांगना है वो खूब जानता है, आग की तरफ चले। उधर अल्लाह ने हुक्म दिया, ऐ आग गुलजार हो जा, उतनी गुलजार हो ना कि मेरे खलील पर कोई जरर ना आने पाए, ना इतनी ठंडी हो ना कि नुकसान पहुंचे, ना इतनी गर्म कि नुकसान पहुंचे। जनाब इब्राहिम आग में पहुंच गए, नमरूद बैठा देख रहा है, कहाँ है आग? चिंगारियां कलियां बन गई, आग फूल बन गई। ये क्या, जनाब इब्राहिम तो एक बाग में बैठे हुए, जनाब इब्राहिम एक बाग में बैठे हैं, पास में एक नौजवान बैठा हुआ है। मुझे नहीं मालूम ये नौजवान क्या है, कौन है, वो तो मैंने कुरान में जब देखा, फमन तवल्ला बादा ज़ालिकुम फाउलाए हुम फासिकून, कल आयत आपकी खिदमत में अर्ज की थी तो उसमें भेजा। और शम्स तबरेज़ी ने कहा कोई आदम नहीं आए, कोई नूह नहीं आए, कोई इब्राहिम नहीं आए, कोई ईसा नहीं आया, कोई मूसा, ये मैं नहीं कह रही हूं, तारीख तो मौजूद है ना। ये अली था जो कभी आदम बनकर आया, कभी नूह बनकर आया, कभी इब्राहिम बनकर आया, कभी ईसा बनकर आया, कभी मूसा बनकर आया, कभी शीश बनकर आया, कभी अनूश बनकर आया। हम नहीं कह रहे, हमें 1,23,999 अंबिया पर यकीन है, मगर ये अली है जो इब्राहिम की भी मदद के लिए आया है, मूसा की भी मदद के लिए आया है, ईसा की भी मदद के लिए आया है, और मोहम्मद रसूल अल्लाह की भी मदद के लिए आया है। जनाब इब्राहिम आग में बैठे, आग गुलजार हो गई, आग गुलजार हो गई। उधर अल्लाह ने कुरान में आयत नाजिल की, इब्राहिम मेरा शिया है, यही तो आयत है, इब्राहिम मेरा शिया है। शिया को आग जला नहीं सकती है। आज आग पर चलकर सुन्नते इब्राहिम पर अमल करने वाला सिर्फ एक फिरका है, शिया असनाए अशरी, और आग जला नहीं सकती। मगर बात फिर वही है कि आग उसी को नहीं जलाएगी जो इब्राहिम के रास्ते पर चले, जो इब्राहिम के रास्ते पर चले। इब्राहिम कौन है? शिया है। इब्राहिम किसके रास्ते पर चले? मोहम्मदन रसूल अल्लाह के रास्ते पर। हर नबी ने रसूल अल्लाह का कलमा पढ़ा है। अब ये जुमला ज़हन में रखिएगा, तो कल इंशाअल्लाह यहीं से तकरीर को फिर आगे लेकर जाऊंगी। हर नबी ने रिसालत माँ का कलमा पढ़ा है। इतनी आग जली, इतनी आग जली, इतनी आग जली, मगर जनाब इब्राहिम को आग जला नहीं सकी। अगर अल्लाह चाहता तो आग जलती ही नहीं। भैया अल्लाह कुल्ले शैइन खदीर नहीं है क्या? अल्लाह कुल्ले शैइन खदीर नहीं है। जनाब इब्राहिम के लिए आग जलाई जा रही थी, चाहता तो उस वक्त नमरूद को उठा लेता, नहीं उठाया। जो लोग आग जला रहे थे उनके फालिज कर देता, वो भी नहीं किया। अरे पानी बरसा देता, वो भी नहीं किया। अपनी पूरी ताकत नमरूद ने झोंक दी जनाब इब्राहिम को जलाने के लिए, और जब सारी ताकत लगा ली तब हुक्म दिया कि आग इतनी गुलजार हो, इतनी ठंडी हो ना कि मेरे खलील पर जरर ना आए।
میرے خلیل پر ضرر نہ آئے. اور یہ آگ جلے گی، پھر جلے گی. آگ شروع ہو گئی ہے جلنا شروع ہو گئی ہے. قیامت کی ظہور امام کی نشانیوں میں دیکھیے، ظہور امام کی نشانیوں میں ایک نشانی ہے کہ ایسی آگ جلے گی، ایسی آگ جلے گی کہ مشرق سے مغرب تک آگ ہی آگ. لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کر یہ آگ دیکھیں گے تو کون لگائے گا؟ پھر کوئی نمرود آئے گا. نمرود تو چلا گیا، اب یہ آگ کون لگائے گا؟ تو معلوم یہ ہوا کہ ایک وقت آئے گا جب انسان خود اپنی ترقیات میں آگ لگائے گا، اور وہ آگ جلنا شروع ہو گئی ہے. ظہور کی نشانیوں میں ہے، وہ آگ جلنا شروع ہو گئی ہے. دعا کرو کہ بار الہ ہمیں امام کے لشکر میں شامل کر لیں. اگر ہم اپنی قبروں میں چلے جائیں تو ہمیں اٹھا لینا. امام کے لشکر بار الہ ہمیں توفیق دینا کہ اس محرم کے بعد ہمارا عمل، ہمارا کردار، ہمارا سلیقہ سب بدل جائے. ظہور قریب ہے، بہت قریب ہے، بہت قریب ہے. آگ لگنا شروع ہو گئی ہے. ہر کوئی اپنے کو خدا سمجھ رہا ہے، اور جب جب دعوی خدائی ہوا ہے تو تب ایک علی مقابلے میں آیا ہے. ہر زمانے میں ایک علی موجود رہے گا. جب جب دعوی خدائی ہوا ہے، جب کوئی توحید کے مقابلے میں آیا، وہ نیست و نابود ہوا ہے. اور وقت قریب ہے کہ جو دعوی خدائی کر رہا ہے وہ نیست و نابود ہو جائے. مصلی بچھاؤ تو یہ دعا کرو کہ بار الہ زمانے کے یزید کو نیست و نابود کر دے. آمین. ہمارے امام آئیں گے. یہ ہدایت کا شجر ہے اور اس کے ثمر ہر زمانے میں موجود ہے. ہم اس ہدایت کے شجر کی برگ ہیں. پوری طاقت لگا دی نمرود نے ابراہیم کو جلانے کے لیے، ویسے ہی جیسے یزید نے اپنی پوری طاقت لگا دی تھی امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنے میں. تو کیا امام حسین علیہ السلام قتل ہو گئے؟ شہید ہو گئے. اور شہید کبھی مرتا نہیں ہے. ہم امام کو اس لیے نہیں روتے، ہم امام کو اس لیے نہیں روتے کہ امام شہید ہو گئے ہیں. ہم امام کو روتے ہیں امام کی بے بسی پر، بے کسی پر روتے ہیں. امام کی بے کسی پر گریہ کرتے ہیں. جب ساری طاقت یزید نے خرچ کر لی اور امام حسین علیہ السلام نے، آسان جملے نہیں ہیں جو آپ سننے جا رہی ہیں، امام حسین علیہ السلام نے اپنے کڑیل جوان کے سینے سے برچھی نکال لی، 6 ماہ کے بچے کی قبر بنا لی، بھتیجے کی لاش کے ٹکڑے سمیٹ لیے، بھائی کے بازو سمیٹ لیے. جب سب کچھ ہو گیا، سر نو کے نیزہ پر بلند ہوا تو آواز قدرت آئی، حسین اب تلاوت قرآن کرو اور انہیں بتا دو کہ حسین زندہ ہے، حسین زندہ ہے. وقت کا یزید ہر دور میں. امام حسین علیہ السلام کا تاریخی جملہ جب مدینے سے چلے تھے کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے مدینہ چھوڑ رہا ہوں. اور جب خط آیا تھا یزید کا بیعت کے لیے تو کہا تھا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا.
ہر زمانے میں جب وقت کا یزید کھڑا ہوگا تو جو مجھ جیسا ہوگا وہ اس یزید کے مقابل میں آ جائے گا. یہ امام کے 60 ہجری کے جملے ہیں کہ جب مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. اور یہ کہہ کر آپ نے مدینہ چھوڑ دیا تھا. دیکھیے مدینے میں 4 طاقتیں ایسی تھی کہ اگر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہوتی تو پورے عرب ایک جزیرے کی شکل میں اگر امام حسین علیہ السلام کے سامنے آ جاتا تو یقین جانیے پورا جزیرہ ختم ہو جاتا. 4 طاقتیں ایسی تھی. جناب مسلم امام حسین علیہ السلام کے بھائی محمد حنفیہ، جناب عبداللہ جناب زینب کے شوہر، اور مولا عباس علیہ السلام. یہ 4 ایسی طاقتیں تھیں. اور مولا عباس علیہ السلام کو صفین میں بھی سب دیکھ چکے تھے، مدینے میں بھی سب دیکھ چکے تھے. مولا عباس علیہ السلام جتنے حسین اور خوبصورت تھے. قمر بنی ہاشم، دیکھیے جو خاندان خوبصورتیوں کا خاندان ہے، سب ایک سے ایک خوبصورت. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا کیا عالم، فخر یوسف ہے، سید الانبیاء جناب یوسف سے بھی زیادہ حسین. مولا کائنات کے حسن کا کیا کہنا، امام حسن امام حسین علیہ السلام نام ہی حسن پر رکھا گیا ہے. اس کے باوجود مولا عباس علیہ السلام کو قمر بنی ہاشم کا چاند. اور تاریخ کہتی ہے جب مولا عباس علیہ السلام اور جناب علی اکبر علیہ السلام باہر نکلتے تھے نا تو چہروں پر نقاب ہوتی تھی، چہروں پر نقاب ہوتی. دیکھیے ہر ماں کو اپنا بچہ چاند لگتا ہے. تو جب یہ چاند ام البنین کے گھر اترا نا تو ام البنین نے سب سے پہلے مولا کائنات کا چہرہ دیکھا کہ اس چاند کو مولا کیسے دلار پیار کریں گے، کیسے بوسے لیں گے اس چاند کے. تو جب مولا کائنات آئے اور مولا عباس علیہ السلام کو آغوش میں لیا تو دونوں بازوؤں کو چوما. تو بی بی ام البنین حیران ہوئی کہ دونوں بازوؤں کو کیوں چوما، میرا چاند چہرہ کیوں نہیں چوما. جبکہ جب بچہ دنیا میں آتا ہے تو والدین رخسار چومتے ہیں، پیشانی کا بوسہ لیتے ہیں، لبوں کا بوسہ لیتے ہیں. کنیز کا بیٹا ہے نا، آنکھوں میں آنسو آ گئے تو کہا کہ ام البنین تمہیں نہیں پتا ہے میرا یہ بیٹا کربلا میں یہ بازو کٹائے گا. آج آپ جس کا ماتم کرنے آئی ہیں نا، معصوم فرماتے ہیں کہ جب بڑی مشکل ہو تو مولا عباس علیہ السلام باب الحوائج ہے نا، تو باب الحوائج کو بی بی ام البنین کا واسطہ دے کر دعا کرو. اور آج آپ 2 ماؤں کو پرسہ دینے آئی ہیں، 2 ماؤں. زہرا نے مولا عباس کو اپنا بیٹا کہا اور ام البنین نے عباس کو پالا. اور بی بی یہ جانتی تھی کہ عباس کی پرورش میں حسین کے لیے کر رہی ہوں، کیونکہ مولا علی نے بتایا کہ عباس میرے حسین کے لیے ہے، میرے حسین کے لیے. اگر یہ جملہ آپ سمجھ رہی ہیں نا تو ابھی یہ آگے آپ کے کام آئے گا. حسین کے لیے پالا. عباس بچپن سے یہ بات کانوں میں مولا عباس علیہ السلام کے پڑ رہی ہے کہ مجھے میری ماں نے بھائی حسین کے لیے پالا ہے. تو کہا نہیں بھائی نہیں کہنا. بی بی ام البنین کہتی تھی کہ عباس کبھی حسن اور حسین کو بھائی نہیں کہنا، کبھی ان کے آگے نہ بڑھنا، کبھی ان کے ساتھ نہیں چلنا، پیچھے پیچھے چلنا. کہا ماں کیا وہ میرے بھائی نہیں ہیں؟ کہا نہیں بھائی تو ہیں لیکن تم کنیز کے بیٹے ہو، وہ شہزادی کے بیٹے ہو.
मैं तुम्हें उन्हीं के लिए पाल रही हूँ। 32 बरस हो गए ये सुनते सुनते कि हुसैन के लिए पाला है, हुसैन के काम आना है, अब्बास हुसैन के काम आएंगे। जब 10 मुहर्रम को गाजी को ये समझ में आ गया कि अब एक के बाद एक सबको मैदान में जाना है, तो सबसे पहले मौला अब्बास अलैहिस्सलाम हाथों को जोड़कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए। कहा आखिर रन में जाने की इजाजत दीजिए। जानते थे कि ये जितना लश्कर जमा है ये मुझ अकेले के लिए काफी है, और बाकी तो अली अकबर है। और यही मशवरा किया था मौला अब्बास और जनाब अली अकबर ने कि एक तरफ तुम रहना अली अकबर, एक तरफ मैं रहूंगा। ये सब तैयारियां हो गई थी 9 मुहर्रम की रात में। ये सारा लश्कर करबला के मैदान में अब्बास के लिए जमा हुआ था, क्योंकि सब अब्बास की शुजाअत से वाकिफ थे। सबने मदीने में अब्बास को तलवार चलाते देखा था, सबने सिफीन में अब्बास को लड़ते हुए देखा था। ये जो लश्कर जमा हुआ था ये अब्बास के लिए जमा हुआ था। और बीवियों 2 मुहर्रम से 8 मुहर्रम तक मैदान करबला में यजीद बराबर एक खत भेज रहा था उमर साद को कि ये बता कि हुसैन के खेमे कितने हैं, और उसको सही जवाब नहीं मिल रहा था। 8 मुहर्रम को उसने अजीब अंदाज से खत लिखा कि रोज तुझसे एक सवाल कर रहा हूं, तू जवाब क्यों नहीं देता। तो उमर साद ने जवाब लिखा, क्या जवाब दूं? किसी की मजाल है कि कोई हुसैन के खेमों की तरफ निगाह उठा कर देखे जबकि अब्बास वहां मौजूद है। बीबियों अब्बास फकत एक नाम नहीं है, अब्बास हुसैन के कुव्वत बाजू है। इमाम ने कहा था सुन लीजिए, आराम से सुन लीजिए, फिर सिर्फ चंद जुमले पढ़ूंगी और अगर आप समझ गई ना तो फिर रोती हुई घर जाइएगा, ये आपसे वादा है। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बास तुम्हारे जाने से मेरी कमर टूट गई। जानती हो बीबियों, एक भाई अपने भाई क्यों कहा कमर टूट गई? भाई भाई का बोझ बटाने वाला होता है और एक इंसान अपना बोझ अपनी कमर पर रखता है। सारा बोझ अब्बास समेटे हुए थे हुसैन को। अब्बास तुम चले जाओगे मेरी कमर टूट जाएगी। ज़ैनब को इत्मीनान था कि अब्बास है तो मेरा पर्दा सलामत है। सकीना को इत्मीनान था कि चचा है तो पानी जरूर आएगा। अब्बास एक बार आए, कहा अब्बास तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो। लो बीवियों, हमले पर हमला हुआ, 3 हमले हुए, 20 लाशें खेमे में आए, एक के बाद तमाम असहाब इस पहले हमले में, दूसरे में, तीसरे में शहीद हो गए। फिर दूसरा हमला हुआ, फिर तीसरा हमला हुआ। जोहर के बाद औनो मोहम्मद के लाशें आए। एक बार अब्बास हाथों को जोड़े हुए आका की खिदमत में आए, मौला ये गोद के बालों के लाशें आ रहे हैं, अब मुझसे देखा नहीं जाता, इजाजत दीजिए। कहा अब्बास तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो। कहा अब्बास अब वो लश्कर कहाँ रहा? तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो, आखा वो लश्कर कहाँ रहा? मगर इजाजत नहीं मिली। अब्बास सर झुकाकर वापस चले। क्या देखा कि एक खेमे के दर पर सकीना खड़ी है, अंदर खेमे के बच्चे हैं, अल्लाह की सदाएं हैं। कहा सकीना बाबा से कहो कि मुझे इजाजत दे दे कि मैं पानी ले आऊं। ये आप अलम में एक मशकीसा बता देखते हैं ना, ये मशकीज़ा सकीना ने नन्हे नन्हे हाथों से बांधा था। करबला के मैदान में ये मशकीज़ा छिद गया। गाजी मश्क लेकर चला, सकीना खेमे में आई। ये बच्चों मेरा चचा पानी लेने जा रहा है, मैं दुआ करूंगी तुम आमीन कहना। अरे
ایسی نہ ہو جو خالی دامن چلی جائے. اے مولا ان بیویوں کے دامنوں کو بھر دینا. اے مولا ہمیں بھی آقا کے حرم کی زیارت کرا دو. ہاں بیویوں علم اسلام ڈگمگایا. سکینہ دعا کر رہی ہے, مشق میں تیر لگ چکا ہے. ایک بار آواز آئی میدان سے, آقا آخری سلام, آقا آخری سلام. لو بیویوں اجڑ گیا بیویوں کا پردہ. ارے کمر ٹوٹ گئی حسین کی, اب سکینہ پیاسی مر جائے گی. خوب عالم خیمے میں آیا, سکینہ باپ کے قریب آئی. اے بابا میرا چچا کہاں ہے؟ بس ایک جملہ اور سن لیجئے, بابا میرا چچا کہاں ہے؟ کہے سکینہ تمہارا چچا کربلا کے میدان میں ہے. اے بابا آپ بھیا کا لاشا اٹھانا ہے. ارے میرا بھیا قاسم بکھر گیا, آپ گٹری میں جنازہ لے آئے, میرے چچا کا لاشا کیوں نہ لائے؟ کہے سکینہ تمہارا چچا جوان ہے, تمہارا بابا بوڑھا ہے, مجھ سے جوان کا لاشا نہیں اٹھتا. سکینہ خیمے میں گئی. اے اماں لیلا آئیے, اے اماں فضا آئیے, اے اماں رقیہ آئی. میرے چچا کا جنازہ لینے چلو. میرے بابا سے میرے چچا کا جنازہ نہیں اٹھتا. اے بیویوں کیسے اٹھائے جنازہ حسین؟ غازی کربلا کے میدان میں بکھر گیا. ارے چوتھے امام نے قبر بنائے, ایسا لگتا ہے جیسے 6 ماہ کا بچہ. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین.